بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم امید کرتا ہوں انشاءاللہ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل فیسی فارمنگ تو گائز آج اس آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں میرا مرغی جو ہے وہ اس نے تقریباً ایک ہی دفعہ میں ایک ہی دن میں تقریباً وہ تین انڈے دے دی ایک ہی ساتھ میں تقریباً تین مرغی ایک ہی ساتھ میں بیٹھے تھے تو تینوں نے ایک ہی ساتھ میں مرغی انڈے دے دی تو گائز یہ دیکھیے کہ میں نے اس کو جو پاؤڈر ہے وہ بھی ڈالا ہے اور پاؤڈر بھی ڈالا ہے اور میں نے پچھلے ویڈیو میں وہ کیلشیم پی سرپ جو ہے کل والی ویڈیو میں میں نے وہ بھی اس کو ڈالا ہے تو اس کا رزلٹ ہے تو اگر آپ کے پاس بھی مرغیاں ہو گولڈن مصری مرغیاں ہو یا گولڈن بف ہو یا کوئی اور مرغیاں ہو تو بالکل آپ اسے کیلشیم پی سرپ دے سکتے ہیں کیونکہ کیلشیم پی سرپ کا جو فوائد ہے وہ ہے کہ جو انڈے کے جو چھلکے ہوتے ہیں تو وہ چھلکے سارا کا سارا کیلشیم کا بنا ہوتا ہے تو اس لیے گائز کہ آپ بھی اگر آپ کے پاس مرغے ہیں تو کیلشیم پی سرپ ہفتے میں تقریباً دو یا تین مرتبہ ضرور دیں تو بالکل آپ انشاءاللہ آپ کا رزلٹ 100% آئے گا کیلشیم پی کا تو اس کا وہ ہو جاتا ہے کہ جو مرغی کے جسم میں جو کیلشیم کا جو کمی ہوتا ہے تو وہ اس سے پورا ہو جاتا ہے تو گائز یہ دیکھیں آپ نے اس ویڈیو میں بھی دیکھا کہ تین انڈے دے گی تو بالکل اسی طرح آپ بھی کیا کریں کیلشیم پی سرپ کے ساتھ ساتھ ابھی سردیاں بھی ہیں تو آپ اسے جو سرپ ہے وہ بھی آپ ڈالا کریں کیونکہ اس سے جو یہ نزلہ زکام یا وائرل انفیکشن ہو وائرل کنڈیشن کے تو اس سے یہ بھی حل ہو جائے گا گلا خراب ہو زکام ہو نزلہ ہو تو اسی طریقے سے آپ بھی کیا کریں تو گائز انشاءاللہ اگر آپ کو بالکل سمجھ نہیں آتی تو آپ مجھے کمنٹ بکس میں لازمی بتا سکتے ہیں میں آپ کو رپلائی دے دوں گا اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا فیسی فارمنگ تو پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا لیں تاکہ میرا ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت پہنچ سکے تو